अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड इवनिंग। इस वक्त की हुकूमत भले मुस्लिम लीग नून के पास है या उसके पास इसकी बागडोर है, लेकिन देखा जाए तो बहुत से ऐसे स्ट्रिंग्स हैं जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या दीगर जो इत्तेहादी हैं वो भी चला रहे हैं। पिछले कुछ दिनों के दौरान जहां मुत्तहदा कौमी मूवमेंट की तरफ से रूठने और मनाने का पूरा जो एलिमेंट है वो सामने आया, वहीं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी अपने कार्ड्स भरपूर तरीके से खेलने की कोशिश की है। ये अलग बात है कि मुस्लिम लीग नून बार बार उनको ये एहसास दिला रही है कि तमाम अहम तरीन ओहदों में से तकरीबन 50% से ज़्यादा जो ओहदे हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास मौजूद हैं और सिर्फ कैबिनेट के अंदर उनकी नुमाइंदगी मौजूद नहीं है। तो इस हुकूमत में बराबर का जो हिस्सा है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी डाल रही है। लेकिन पिछले कुछ दिनों में मामलात इतने संगीन हो गए हैं, ख़ासतौर पर सूबे पंजाब और सिंध के दरमियान जो लफ्ज़ी एक जंग होती रही, कि उसके बाद बहुत से इशूज़ खुलकर सामने आए और फिर हमने देखा कि जो सीनियर तरीन लीडरशिप है उनको सामने आना पड़ा। जरदारी साहब बीच में कूदे और फिर हमने देखा कि वज़ीर दाखिला साहब जो है उनको कराची तलब किया गया और फिर उन्होंने मुलाकातें यहाँ पर भी की इस्लामाबाद के अंदर, और फिर फाइनली वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को बिलावल साहब से मिलना पड़ा और उसके बाद कुछ सीज़ फायर होता हुआ महसूस हुआ। लेकिन बात अभी थमी नहीं है। हर दूसरे दिन हम देख रहे हैं कि वज़ीर दाखिला साहब कराची का रुख कर रहे हैं, आज भी वो वहाँ मौजूद थे। लेकिन अब देखना होगा कि जो रिजर्वेशंस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हैं वो कोई नई नहीं है, बल्कि वो काफ़ी अरसे से चली आ रही हैं। बल्कि जो इंतखाबात थे उसके बाद से मामला कहीं सेटल डाउन होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। लेकिन ये ज़रूर वाज़ेह है कि पीपल्स पार्टी बहैसियत लाए इस हुकूमत के साथ खड़ी है, क्योंकि अल्टीमेटली कोई और चॉइस भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास नहीं है। लेकिन अगर देखा जाए तो मुस्लिम लीग नून के पास भी कोई शायद बेहतर चॉइस मौजूद नहीं है। लेकिन इस वर्किंग रिलेशनशिप को चलाने के लिए दोनों पार्टियों का कंसेंसस होना बड़ा ज़रूरी है और अब जो इख्तिलाफात हैं वो काफ़ी हद तक बढ़ के सामने आने शुरू हो गए हैं। क्या वजूहात हैं इसके ऊपर कुछ तफसीली बात करेंगे प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में। उससे बात करने के लिए मेरे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा है, पंजाब में इनके पास नुमाइंदगी भी है, सैयद हसन मुर्तज़ा साहब मेरे साथ मौजूद हैं, जिन्होंने आज बड़ी तवील प्रेस टॉक भी की और जो पंजाब से रिलेटेड कुछ कोर इशूज़ थे स्पेशली ज़राअत से मुताल्लिक उसके ऊपर खुल के बात की। हसन मुर्तज़ा साहब, सर आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। सर वो जो आपने प्रेस टॉक की थी इस पर तो मैं बाद में आती हूँ, उसमें आपने गंदम और सैलाब से जुड़ी कुछ चीज़ों का हवाला दिया था। लेकिन पहले सर मैं ये जानना चाहूँगी कि आपने अपनी गुफ्तगू में ये जिक्र किया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो निज़ाम को डीरेल नहीं करना चाहती। अब ये देखा जाए तो बात दुरुस्त है, वज़ीर दाखिला साहब जो हैं वो जरदारी साहब से भी मिलते हैं, वज़ीर आज़म साहब से भी मिलते हैं और फिर बिलावल साहब की प्राइम मिनिस्टर साहब से भी मुलाकात होती है। नज़र तो ये आ रहा है कि दोनों तरफ से कोशिश हो रही है, लेकिन आपके ख्याल में असल मसला कहाँ पर पैदा हो रहा है? बहुत शुक्रिया सना। देखें, हमने हमेशा ये कोशिश की है कि हम इकट्ठे चल रहे हैं और इस मुल्क को इस वक्त ज़रूरत है इन चीज़ों की कि हम वफा मुतफ़ीन के साथ उन चीज़ों को उन मसलों को हल कर सके जो मसाइल इस टाइम हमें दरपेश हैं, जिसमें एक ज़राअत बड़ा हमारा अहम इशू है। हमने हमेशा ज़राअत के मुतल्लिक बात भी की, काश्तकार की महरूमियाँ भी बताई, हमने वो तमाम इश्यूज जो हैं वो उजागर किए जिससे हमारा काश्तकार, हमारा हारी, हमारा जमींदार मुतासर हो रहा था। तो आज हमने शुक्रिया अदा किया मरियम नवाज साहिबा का कि उन्होंने हमारी सीएम में हमें बड़ी खुशी हुई है जब उन्होंने 3500 रुपये रेट फिक्स किया। हालांकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हमेशा मुतालबा रहा था कि आप 4000 रुपये फी मन अगर करते हैं तो वो उससे हमारा काश्तकार जो है वो बेहतर होगा। चलें, बड़ा 3500 हुआ, हमें ये खुशी है। इसमें हमने दो चीजें बताई भी। एक तो ये है कि ये अगर उस वक्त होता जब बर्दाश्त का टाइम था तो हम हमारे काश्तकार को डायरेक्टली उसका फायदा होता, क्योंकि हमारे काश्तकार ने तो उस वक्त गंदम बेचारे ने बेची 1800, 2000, 2100, 2200, 2300 इस रेंज में। आज जब गंदम जखीरा अंदोज के पास है, आज जब गंदम जो है वो मिडल मैन के पास है, तो आज उसका रेट बढ़ाने से उसको फायदा होगा। लेकिन कोई नहीं, अगली फसल में काश्तकार को मिल जाएगा, कोई नहीं उसका एक साल जाया हो गया या वो तंगदस्ती में उसका गुजरा। तो और दूसरी चीज ये थी कि आपने तो पास्को जो गंदम के खरीदारी का इदारा था वो खत्म कर दिया, आपने फूड डिपार्टमेंट खत्म कर दिया, पंजाब फूड डिपार्टमेंट। तो अब जो गंदम आप खरीदेंगे उसका मैकेनिज्म क्या होगा, वो किस तरह से आप खरीदेंगे? कोई प्राइवेट कंपनी ग्रुप होगा जो वो खरीदेगा? तो इस पे जो रद्द अमल आया
پی ایم ایل این کی طرف سے، میں نہیں سمجھتا کہ وہ ان کی قیادت کے کہنے پہ آیا ہوگا، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ سیاسی قیادتیں اتنے چھوٹے ذہن کی نہیں ہوتی کہ وہ ایک سمپل سا سوال ہو، ایک پنجاب کا آدمی یا کسی بھی صوبے کا آدمی اپنے سی ایم سے پوچھ رہا ہو، بے شک حالات جیسے بھی ہوں، ہم نے تو ووٹ کیا ہے، اگر نہ بھی کیا ہو تو وزیر اعلیٰ تو سب کا ہے۔ ہم اگر وزیر اعلیٰ سے ایک سمپل سا سوال پوچھیں اور اس پہ کوئی سپوکس پرسن اٹھے اور وہ اپنی نوکری پکی کرنے کے چکر میں اس کو اتنا ایک متنازع کر دے اور اتنا ایک اس پہ وہ لے دے کر دے کہ جی یہ فلاں اور یہ جیتے ہوئے اور یہ ہارے ہوئے، تو وہ مناسب نہیں ہے۔ بس اتنی ایک ہمارا تو اس پہ سوال تھا کہ میکنزم کیا ہوگا خریداری کا، اور یہ اگر پہلے بڑھ جاتا تو کاشتکار کو فائدہ ہوتا، مڈل مین کو نہ ہوتا۔ یہ دو چیزیں تھی، باقی تو ہم تعریف کر رہے ہیں کہ انہوں نے مہربانی کی ہے، انہوں نے جو کاشتکاروں پہ کہ ان کی گندم کا ریٹ 3500 کر دیا، یہ ان کی مہربانی ہے۔ یہ فرمائے گا کہ بلدیاتی انتخابات سے متعلق آپ نے جو اپنی گفتگو کی، آپ نے کہا کہ اس کے اوپر تحفظات ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کو، اور تحفظات کے باوجود آپ میدان کھلا نہیں چھوڑیں گے، لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ ریزرویشنز آخر حکومت ایڈریس کیوں نہیں کر پا رہی ہے؟ دیکھیں اس پہ ہماری یہ تھی کہ بلدیاتی انتخابات ہوں، ہماری جب بھی کمیٹی جو پروونشل کوارڈینیشن کمیٹی تھی وہ جب بھی میٹ کرتی تھی اس میں بھی یہ بات ہوتی تھی، پھر باہر جب میڈیا بریفنگ ہوتی تھی اس میں بھی اس عزم کو دہرایا جاتا تھا کہ ہمارا مطالبہ جو ایک ہے بلدیاتی انتخابات والا، وہ تو اس میں تو کوئی ایسا ابہام نہیں، چلیں باقی چیزیں جو ہیں وہ نہ بھی ہو سکیں تو کم از کم بلدیاتی انتخابات تو کروائے جائیں۔ تو وہ اس کا ٹائم بھی نہیں دیا جا رہا تھا، اور جب وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اس پہ ٹائم دیا تو پھر حکومت کو خیال آیا، انہوں نے ایک ایکٹ پاس کر کے بھیج دیا جو گورنر صاحب کے پاس بھی گیا۔ اس پہ ایک آج پریس کانفرنس کے اندر ہی سوال ہوا، اس کے جواب میں بھی میں نے عرض کی کہ سب سے زیادہ مطالبہ یہ ہمارا تھا کہ بلدیاتی انتخابات کرواؤ، اور جب گورنر صاحب کے پاس وہ ایکٹ پاس بل گیا سائن ہونے کے لیے، تو اگر گورنر نہ کرتے تو اس وقت کہا جانا تھا کہ یہ پیپلز پارٹی مطالبے بھی کرتی ہے اور ایکٹ پہ سائن بھی نہیں کرتی۔ تو ہم نے اس پہ گورنر صاحب نے ان تحفظات کے ساتھ سائن کیے کہ یہ بے شک یہ ایک بے اختیار سا نظام ہے، اس میں کوئی با اختیار نظام نہیں ہے۔ پہلے تو اس میں یہ تھا کہ ڈپٹی کمشنر کو تمام تر پاورز دے دی گئی، یہاں تک کہ وہ چیئر کرے گا اور باقی سارے منتخب نمائندے جو ہیں وہ اس کے سامنے بیٹھے ہوں گے۔ لیکن بعد میں اس میں امینڈمنٹ آئی اور اسمبلی نے اس میں پاس کر کے بھیجا کہ نہیں اس طرح مناسب نہیں ہے، لیکن فائنینشیل پاورز بھی اسی کے پاس ہیں، اور چیئرمین بھی جو ہے وہ روٹیشنل ہوگا، جیسے میوزیکل چیئرز ہوتی ہیں نا، کہ 3 مہینے 4 مہینے کے لیے ایک ہوگا، پھر دوسرا ہوگا، پھر تیسرا ہوگا، پھر چوتھا ہوگا۔ یہ وہ تو اپنا کوئی پالیسی نہیں بنا سکے گا، اب 4 مہینے والا کیا پالیسی بنائے گا؟ سال میں ایک دفعہ بجٹ ہونا ہے، جو بجٹ ٹائم پہ ہوگا وہ بجٹ دے جائے گا، باقی اس پہ کیسے امپلیمنٹ کر سکیں گے؟ تو ایسی چیزیں اور خامیاں ہیں، لیکن ہم پھر بھی تیار ہیں کہ اس بلدیاتی الیکشن میں ہم لڑیں گے، لیکن اس کو بہتر کرنے کے لیے بھی ہم کوشش کریں گے حکومت سے۔ ہماری اتحادی حکومت ہے، ہماری حمایت سے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ یقیناً ہمارے ان تحفظات کو دور کرنے کی کوشش کریں گے۔ یہ بھی ہمارا ایک پازیٹیو موو تھا، کوئی اس میں بھی ہم نے نیگیٹو تو بات نہیں کی۔ لیکن یہ فرمایا جا رہا ہے کہ 27ویں ترمیم میں ہو سکتا ہے 18ویں ترمیم سے متعلق بھی کچھ ایسے ایلیمنٹس ہوں جو کہ این ایف سی یا بلدیاتی نظام سے متعلق ہوں، جن کو ایڈریس کیا جائے گا۔ اس کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف کیا ہے؟ دیکھیں، پاکستان پیپلز پارٹی کی 18th امینڈمنٹ سے ہی آئین بحال ہوا، اور آئین جو ہے وہ بے شک ابھی بھی اس میں گنجائش ہے، اگر کوئی پازیٹیو موو کرتا ہے اس پہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی تو پیپلز پارٹی کبھی بھی اس سے پیچھے نہیں ہٹے گی۔ ہمارا تو صرف یہ مطالبہ ہے کہ ہماری وہ اچیومنٹس جو عوام کی فلاح کے لیے ہیں ان پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے، اگر کوئی بہتری ہے تو وہ اسمبلی میں لائے، اور اپنی عددی اکثریت کے ساتھ اگر وہ پاس کرتے ہیں تو پاکستان پیپلز پارٹی کسی جمہوری عمل میں تو رکاوٹ نہیں ہے۔ ہم کہتے ہیں جمہوری طریقے سے آپ جو تبدیلی کر سکتے ہو کرو،
ہم پارلیمان کا حصہ ہیں، ہم اپنی چیزوں کا دفاع کرنا جانتے ہیں، کر سکتے ہیں اور ہم کریں گے. لیکن اگر کوئی جماعت اکثریت رائے سے اپنی عددی اکثریت سے اگر کوئی چیز کو وہ سمجھتی ہے کہ بہتر کیا جا سکتا ہے تو اس کو پورا حق ہے وہ کرے. یہ فرمائے گا کہ سیلاب کا بھی حوالہ پاکستان پیپلز پارٹی وقتاً فوقتاً دیتی رہی ہے، جس طرح ریہیبلیٹیشن کا پورا پروسیس رہا ہے. ایک موقع کے اوپر بلاول صاحب نے فوڈ ایمرجنسی کی بھی بات کی تھی، جو کہ بعد میں وزیراعظم صاحب نے نافذ بھی کی تھی، لیکن اس کے باوجود بھی دونوں صوبوں کے درمیان یہ جو کشیدگی کی فضا پیدا ہوئی سیلاب کے نام کے اوپر، اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیے، پنجاب حکومت کا جو مجھے سمجھ آیا ہے وہ یہ ہے کہ کریڈٹ جو ہے وہ صرف پنجاب حکومت لے اور اس کے جو نقصانات ہیں وہ اتحادی بھی شیئر کرے. ہم کہتے ہیں کہ نقصان بھی شیئر ہوگا اور کریڈٹ بھی شیئر ہوگا. اب یہی اگر آپ سیلاب کو دیکھ لیں تو جو چیزیں ہم کہتے تھے وہ آہستہ آہستہ وہ اسی طریقے سے کرتے جا رہے ہیں، لیکن کریڈٹ وہ کہتے ہیں کہ ہم خود لیں گے. تو اس طرح ممکن نہیں ہے. ہم بھی اہل زبان ہیں، ہم بھی بات کر سکتے ہیں، زبان رکھتے ہیں، اپنا ایک نقطہ نظر رکھتے ہیں. یہ ساری چیزیں ہم کیسے کمپرومائز کر سکتے ہیں کہ جو چیز ہم کہہ رہے ہوں اور وہ ہو بھی رہی ہو اور ہمیں کہیں کہ یہ کریڈٹ بھی ان کو نہ جائے. اس طرح ممکن نہیں ہے، یہ اس طرح ہو نہیں سکتا. ہم نے اگر نقصان اٹھانا ہے تو فائدے بھی اٹھانے ہیں، اگر فائدے اٹھانے ہیں تو نقصان بھی اٹھانے ہیں. یہ میٹھا میٹھا ہپ اور کڑوا کڑوا تھو نہیں ہو سکتا. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ سید حسن مرتضی صاحب موجود تھے، اور پاکستان پیپلز پارٹی تمام تر تحفظات کے باوجود بھی ان اینی کیس اس وقت کی حکومت کے ساتھ بڑی مضبوطی کے ساتھ کھڑی ہے. ایک مختصر وقفے کے بعد ہم اپوزیشن کی جماعت پاکستان تحریک انصاف کا بھی موقف لیں گے. خیبر پختونخوا سے جو خبریں آ رہی ہیں کسی بھی طور خوشگوار ثابت نہیں ہو رہی ہیں. مسائل آہستہ آہستہ وہاں پر بڑھ رہے ہیں، لیکن حکومت اور اپوزیشن دونوں ہی اپنی اپنی جگہ پر قائم نظر آتے ہیں. ان کا موقف لیں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہم پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے بات کرنا بڑا ضروری ہے، کیونکہ خیبر پختونخوا میں جو سچویشن اس وقت نظر آ رہی ہے بظاہر معاملات رکتے ہوئے بلکہ سیز ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ایک طرف وہاں پر سیکیورٹی کے نام کے اوپر جو گاڑیاں دی گئیں وہ بھی سی ایم کے پی کے کی طرف سے واپس کر دی گئیں، اور اس کو ایک برے جسٹر کے طور پر لیا گیا، اور اس کے بعد یہ گاڑیاں آگے بلوچستان حکومت کو فارورڈ کر دی گئی ہیں. بلٹ پروف گاڑیاں تھیں، لیکن ان کے حوالے سے جو کے پی کی ریزرویشنز تھی اس کے اوپر حکومت نے یا وفاق نے کوئی جواب نہیں دیا. لیکن اگر دیکھا جائے تو کیبنٹ کے اناؤنسمنٹ نہ ہونا، خان صاحب سے ملاقات کی جو فرمائش ہے یا جو وجہ ہے اس کے اوپر ہی قائم رہنا، اور ایسے اقدامات کرنا جس سے بنیادی طور پر ایسا لگ رہا ہے کہ وفاق اور خیبر پختونخوا میں جو رفٹ ہے وہ بڑھتی ہوئی محسوس ہو رہی ہے. یقیناً یہ کوئی اچھے علامات نہیں ہیں. ایک ورکنگ ریلیشن شپ پیدا ہونے سے پہلے ہی خراب ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. لیکن اب دیکھنا ہوگا کہ ایک طرف پی ٹی آئی ملک گیر عوامی مہم شروع کرنے جا رہی ہے، اور اس کے لیے کراچی میں آج سلمان اکرم راجہ صاحب اناؤنسمنٹ بھی کر رہے تھے کہ وہ ایک بڑی ریلی کو لیڈ کرے گی پاکستان تحریک انصاف، جو ملک گیر سطح کے اوپر اپنے آپ کو موبلائز کرے گی. دیکھنا ہوگا کہ آیا کارکنان کی جو اسٹرینتھ ہے وہ کیسے مینٹین کر پاتی ہے پی ٹی آئی. یہ ایک بڑا امتحان ہو سکتا ہے. ان تمام چیزوں پر بات کریں گے. بات کرنے کے لیے میرے ساتھ موجود تحریک انصاف کے سینئر رہنما اور وکیل بھی ہیں نعیم حیدر پنجوتا صاحب، اور مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما علی گوہر بلوچ صاحب. دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ. نعیم صاحب، سر شروع آپ سے کرتی ہوں. یہ فرمائے گا کہ پی ٹی آئی نے ابھی ریسنٹلی کچھ ہی وقت پہلے ایک بڑی ملک گیر عوامی رابطہ مہم کی اناؤنسمنٹ کی ہے. دیکھا جائے تو یہ بات درست ثابت ہو رہی ہے کہ پی ٹی آئی ایک ایک کر کے اپنے کارڈ شو کر رہی ہے. پہلے وزیر اعلیٰ کو تبدیل کیا، اپوزیشن لیڈر تبدیل ہوئے یا سمجھ لیں نامینیٹ ہوئے، پھر سینٹ میں آپ نے نامینیشنز کی. لگ یہ رہا ہے کہ پی ٹی آئی اب فیصلے سوچ کر رہی ہے. لیکن اب جو عوامی رابطہ مہم شروع کرنے کے لیے آپ لوگوں نے پلان کیا ہے، سب سے بڑا مسئلہ پی ٹی آئی کو یہ درپیش تھا کہ لوگ اس طرح نکل نہیں رہے تھے. اب لوگوں کو کیسے موبلائز کریں گے؟ بہت شکریہ، بڑی نواز نے آپ نے موقع دیا. دیکھیں، ہمارے فیصلے پہلے بھی کوئی غلط نہیں تھے، اور یہ ایک اسٹریٹجی ہوتی ہے جو آپ کی وقت کے ساتھ بدلتی رہتی ہے. آپ نے ایک نئی ٹیم کے ساتھ، نئے کھلاڑی کے ساتھ دوبارہ جو ہے گراؤنڈ کے اندر جو ہے کھیلنے کا جو ہے وہ آغاز کیا ہے. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ اسٹریٹجی پرانی غلط تھی. تو ایسا نہیں ہے کہ پہلے نہیں نکلے یا نیکسٹ نہیں نکلیں گے. نیکسٹ بھی نکلیں گے، پہلے بھی نکلے تھے. انشاءاللہ تعالی عمران خان صاحب کی رہائی تک ہماری جدوجہد جاری رہے گی. لیکن خیبر پختونخوا کے اندر ایک جو بات کی جا رہی ہے کہ سہیل افریدی نے تو صرف عمران خان کی بات کی، بالکل عمران خان کی بات کی، لیکن ساتھ اس نے گورننس کی بات کی ہے. تو ہماری جو گورننس ہے، کرپشن کا خاتمہ ہے، وہاں جو انتظامی معاملات ہیں، ہر چیز کے اوپر انشاءاللہ تعالی بہتر سے بہتر طریقے سے پرفارم کرنے کی
जो है कोशिश की जाएगी और करेंगे। हाँ, केपी पे लेकिन मैं स्पेसिफिकली आऊंगी, लेकिन मैं थोड़ा सा जो आप अनाउंसमेंट आप लोगों ने की है इस पे आपसे कमेंट ले रही थी। अच्छा, अली गौर बलोच साहब, सर एक तो आपको क्या लगता है कि सलमान अकरम राजा साहब या पीटीआई जो है बेसिकली कराची वो गए हैं और कराची जाके उन्होंने ये इतनी बड़ी अनाउंसमेंट की है कि वो लोग मुल्कगीर सतह के ऊपर ये अवेयरनेस भी पैदा कर रहे हैं और बड़ी एक अवामी रैली भी निकालेंगे। पॉलिटिकल गैदरिंग में कोई हर्ज नहीं होना चाहिए, लेकिन आपको क्या लगता है सर कि मुस्लिम लीग नून के लिए सिंध से जाके ऐसी अनाउंसमेंट होना अपोजिशन की तरफ से, और फिर ये कि ये जो कौमी असम्बली और सेनेट में जो नॉमिनेशंस हुई हैं अपोजिशन लीडर्स की, उनको आप किस नज़र से देखते हैं सर? जो हार्ड हिटिंग शख्सियात चुनी गई हैं, महमूद अचकज़ई साहब या नासिर अब्बास साहब जैसी, ये कितना आपको लगता है कि नून लीग के लिए मुश्किल होगा उनको फेस करना? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, पुरअमन एहतजाज करना तो हर पॉलिटिकल पार्टी का हक है, और वो सिंध से अनाउंस हो या किसी जगह से भी अनाउंस हो, वो चीज़ मैं नहीं समझता कि वो कोई मैटर करती है, वो हर जगह से हो सकता है। लेकिन जाहिर है कि हर पॉलिटिकल पार्टी का जो है वो एक ट्रैक रिकॉर्ड है, और जिस तरह से पीटीआई का ट्रैक रिकॉर्ड है इंतशार की सियासत करना, जिस तरह से मुल्क में हंगामा बर्पा करना, लॉकडाउन्स करना, कील वाली लाठियां लेकर आना, एक सूबे के तमाम सरकारी वसाइल लेकर वफाक के ऊपर हमला आवर हो जाना, 9 मई जैसे जो है वो बदनामे ज़माना वाक़यात करना, और ख़ास तौर पर डिजिटल जो है वो दहशत गर्दी, जिस तरह से सोशल मीडिया के जरिए 14 के ऊपर कीचड़ दहशत गर्दी आपने अच्छा कहा वैसे। जी जी जी। पाकिस्तान के इदारों की जो है वो मतलब है तजलील करना। तो ये सारी चीजें मैं समझता हूँ कि सियासी लिबादा ओढ़ के पूरा एक इंतशार की सियासत और इस तरह से के काम करना, ये किसी पॉलिटिकल पार्टी का तो शेवा नहीं है। और ये तो जाहिर है वही ग्रोह, वही जत्थे करते हैं जो जिनका मकसद और जिनका असल एजेंडा कुछ और होता है और उनके पीछे कुछ और नहीं सर, लेकिन पॉलिटिकल गैदरिंग में तो कोई हर्ज नहीं होता, मतलब बज़ाहिर अगर देखा जाए तो एक पॉलिटिकल एक्टिविटी है। जी देखिए, वो पॉलिटिकल गैदरिंग की आड़ ली जाती है ना, जो इस्लामाबाद में जिस तरह से 2-3 दफा हुआ कि आप कील वाली लाठियां भी लेकर आए, फिर आप रेड जोन के अंदर भी घुसे, फिर आपने इंतशार भी एक बर्पा किया, तो इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है कि उनके अज़ाइम पुरअमन रहने के नहीं थे। और जाहिर है कि अब वो क्या कहते हैं कि दूध का जला छाछ भी फूंक फूंक के पीता है। अब मुल्क की रियासत और हुकूमत भी जो है वो किसी तरह ऐसे ग्रोहों और जत्थों को इजाजत नहीं देती जो पाकिस्तान की अवाम का जीना अजीरन कर दे या पाकिस्तान की सलामती के ऊपर जो है वो उंगली उठे, वो चाहे मुल्क के अंदर से इस किस्म के लोग हों या मुल्क से बाहर से हों, तो उनको उस तरीके के साथ ही हैंडल किया जाएगा। और सबसे पहले तो लोगों की सलामती का सवाल है, पाकिस्तान की सलामती का सवाल है, उसके बाद ही सारी चीजें है ना। 9 मई के वाकयात हुए, वो भी तो पुरअमन सियासत के नाम के ऊपर। वो तो सिर्फ मैं बलूच साहब से वापस आपकी तरफ आती हूँ, वो तो अभी चले अंडर ट्रायल है, इन्वेस्टिगेशन है, वो भी कंप्लीट पर नहीं हो सकी एक चीज, लेकिन सर उसमें लोगों को सजाएं भी हो चुकी हैं, उसमें लोगों को सजाएं भी हो चुकी हैं, उसमें मतलब है कि वो सिर्फ अंडर ट्रायल तो नहीं है। जी जी हाँ, लेकिन वो अभी कंप्लीशन पे जाना उसका बाकी है बलोच साहब। अच्छा, लेकिन एक और पहलू सर, एक तो ये कि ये इल्जामात तो पीटीआई पर हैं, लेकिन अब मैं स्पेसिफिकली आपसे पूछना चाहूँगी कि ये जो तब्दीलियाँ हुई हैं अचकज़ई साहब की सूरत में और नासिर अब्बास साहब की सूरत में, कहा यह जाता है कि पीटीआई के अंदर भी इस हवाले से एक पेज पर नहीं है तमाम लोग। कुछ लोगों की राय थी कि इतनी एग्रेसिव पॉलिटिक्स पार्लियामेंट या ऐवानों में नहीं होनी चाहिए, लेकिन कुछ की राय है कि इससे पीटीआई को फ़ायदा पहुँचेगा। आपकी अपनी क्या अंडरस्टैंडिंग है कि अचकज़ई साहब के आने के बाद अपोजिशन कितनी यूनानिमस इकट्ठी हो सकेगी? देखिए, अपोजिशन बिल्कुल इकट्ठी है। अपोजिशन जो है किसी को किसी इस नाम के ऊपर एतराज़ नहीं है, एतराज़ होता तो आपके सामने भी आ जाता, कोई फॉरवर्ड ब्लॉक बन जाता। लोगों की बड़ी खासियत है कि फॉरवर्ड ब्लॉक बन रहा है, ये बड़ा गलत नाम आ गया। इमरान खान साहब ने बाकी अपोजिशन की पार्टीज, देखिए बाकी अपोजिशन की पार्टीज जितनी भी हैं उनके लिए तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का पहले प्लेटफॉर्म मौजूद है जिसकी सरबराही ऑलरेडी वो कर रहे हैं और उनको साथ लेकर चल रहे हैं। और मज़ीद पार्टियों को भी हम रूल ऑफ लॉ के लिए, बाहर आइन और कानून की बालादस्ती के लिए साथ यकजा करने की उनको दावत भी दे रहे हैं, देते भी हैं और आगे भी देंगे। और उनसे उम्मीद रखते हैं कि हर बंदा इसके अंदर शामिल हो, क्योंकि ये पाकिस्तान का मामला है, आइन का मामला है, लोगों के हकूक का मामला है। दूसरी ये चीज़ रह गई कि देखें, जो बलोच साहब ने बात की, देखें ये बिल्कुल गलत बात है। जब भी इनसे बात की जाए ना कि आप बताएं कि आपकी क्या परफॉर्मेंस है, आपने इतने इक़्तिदार बार बार लिए, चौथी दफ़ा आप इक़्तिदार के अंदर हैं। पाकिस्तान में जो इस वक्त सूरत हाल है कि टमाटर का रेट इस वक्त 600 प्लस हो चुका है। मैं अगले दिन पूरी एक लिस्ट लेकर गया था और मैंने बताया कि मुझे बताएं कि 1200 रुपए के अंदर एक बंदा कैसे मैनेज
کرے گا, 2 ٹائم کا کھانا, بجلی کا بل ہے, اس کے بچے پڑھ رہے ہیں, اس کے علاوہ اس کی ضروریات 600 کا صرف ٹماٹر آئے گا. بالکل 600 ٹماٹر ہی آئے گا نا, تو پھر ٹماٹر بیٹھ کے کھاتا رہے گا. تو میں نے یہ گزارش کی کہ آپ ہمیں بتائیں, وہی کہہ رہا ہوں. دیکھیں گندم کا ریٹ اگر آپ دیکھ لیں, اس وقت آٹے کا ریٹ جو ہے 1000 پلس تھا, اب 2000 کے اوپر جو ہے وہ اس کا ریٹ جا چکا ہے 20 کلو کے تھیلے کا. اور اسی طرح اگر آپ آگے چلی جائیں تو ہر ایک چیز کے اوپر آپ لے کر آگے, کسان اس وقت رول رہا ہے, اس کی نہ گندم کا ریٹ لگا ہے, نہ اس کے چاول کا ریٹ لگا ہے, نہ اس کی جو ہے گنا جو ہے اس کا ریٹ لگے گا. ہاں جو بڑے مافیا ہیں ان کی جیبوں کے اندر چینی کی مد کے اندر بھی پیسے آئیں گے, گندم امپورٹ ایکسپورٹ کے اندر بھی پیسے آئیں گے, چینی کے اندر بھی پیسے آئیں گے, چینی کے سکینڈل نکل آئیں گے لیکن ان کے خلاف کاروائی نہیں ہوگی. تو بھئی لیز کے اندر نام ان کا نکل آئے گا, کوئی کاروائی نہیں ہوگی. گندم سکینڈل نکل آئے گا کہ 300 ارب کا ڈاکہ مارا گیا, کوئی بات نہیں آگی. پرفارمنس کی پارٹی کی حکومت دیکھیں, پرفارمنس کی جب ہم بات کرتے ہیں کہ آپ ہمیں بتائیں, نہیں دیکھیں ہمارے خلاف کاروائی کریں نا. اگر عمران خان نے کوئی گندم سکینڈل کیا, کوئی چینی سکینڈل کیا تو کریں کاروائی. آپ نے ایک توشہ خانہ, دوسرا, تیسرا, چوتھا, جو ایک قانونی طور پر پروسیس کر کے لیے جا سکتا ہے, جب گاڑیاں لی نہیں جا سکتی آپ کو بری ذمہ کر دیا گیا اور عمران خان کو جھوٹے مقدمات میں جیل میں ڈالا ہوا. بات یہ ہے کہ جب آپ سے پرفارمنس پوچھی جائے گی آپ کیا کہیں گے, یہ 9 مئی والے ہیں, یہ انتشاری ہیں, یہ آپ سے کہا جائے گا کہ آج ریٹ کیوں بڑھ گئے, آپ چینی کا جواب دیں, آپ 1000 روپے کا جو ڈاکہ مار گئے اس کا جواب دیں, ایمنفیلڈ اپارٹمنٹ کا جواب دیں, یہ کہیں گے یہ 9 مئی والے ہیں. بھائی آپ اپنا جواب دینا کہ جو آپ کی ملیں, آپ کی جائیدادیں, آپ کی فیکٹریاں, آپ کے کاروبار, آپ نے جو ملک لوٹا ہے اس کا جواب قوم آپ سے مانگے گی, تو آپ کو دینا پڑے گا. یہ نہیں ہے کہ آپ یک طرفہ کاروائی کریں کہ پرامن احتجاج, ہماری بات چھوڑ دیں کہ پی ٹی آئی والے انتشاری, اگر ہم انتشاری ہیں تو 8 فروری کو لوگ ریجیکٹ کر دیتے. ویسے بلوچ صاحب کی ٹرن ہے, لیکن ایک مختصر کوئی کویسچن نا کہ آپ لوگ پارلیمنٹ کے جو ایوان ہیں ان سے کیوں نکلتے ہیں, وہاں پہ کیوں احتجاج کرتے ہیں؟ وہاں اصل پلیٹ فارم تو وہی ہے نا جہاں بات کی جانی چاہیے, ادھر آپ لوگ رکتے ہی نہیں ہیں. بالکل ہم کر رہے ہیں, ہم 2 سال سے لگے ہوئے ہیں, ان کو کوئی اثر ہی نہیں ہے. میں ٹی وی پہ بھی بات کر رہا ہوں, یہ پھر آگے سے کہیں گے یہ انتشاری, جوڈیشل کمیشن کیوں نہیں بنایا. گوہر بلوچ صاحب کافی دیر سے ویٹ کریں. گوہر بلوچ صاحب سر ملٹیپل کویسچنز ہیں, میں کچھ تو چیزیں آپ یقیناً ان کا بھی جواب دینا چاہتے ہوں گے جو نعیم صاحب نے فرمائی ہیں, لیکن یہ اصل مسئلہ ایک اور بھی ہے سر جو میں تھوڑا سا چاہوں گی آپ کی بھی اس کے اوپر رائے. یہ جو سی ایم خیبر پختونخوا ہیں یہ بڑے دنوں سے بات کر رہے ہیں کہ جی مجھے خان صاحب سے ملنے دیا جائے, حالانکہ یہ کوئی آئینی یا قانونی طور پر وہ پابند نہیں ہے کہ ان سے ملے بغیر وہ کام شروع نہیں کر سکتے. آئی انڈرسٹینڈ دیٹ, لیکن مطلب کیا وجہ ہے کہ اگر ان کو ملنے دیں, کام وہ شروع کر دیں؟ انہوں نے کام بھی روکا ہوا ہے, کیبنٹ بھی اناؤنس نہیں کی ہے, اور وہ ایک سب چیزیں اسٹک ہوئی ہیں کے پی کے میں. وجہ کیا ہے سر؟ دیکھیں سنا, بات یہ ہے کہ ایک تو بڑی کلیئر بات ہے کہ مجھے یہ بتائیں کہ پچھلے 15 سال سے تو ان کی کے پی کے میں بھی حکومت ہے, مطلب 15 سال ہونے والے ہیں. کوئی بڑا ہاسپٹل بنایا ہے, کوئی سکولز اپ گریڈ کیے ہیں, کوئی کالج یونیورسٹیز بنائی ہیں, حتیٰ کہ کے پی کے میں پشاور کو سیف سٹی کا درجہ نہیں دے سکے, آج تک ایک فرادک لیب تک نہیں بنا سکے, اور لوگوں کے پیسوں سے یہ ضرور مشہوری کی جس کے ذریعے منی لانڈرنگ بھی کی, جس کے ذریعے جو ہے وہ عوام کے پیسہ جو ہے وہ سیاست کے اوپر بھی لگایا, وہ ہاسپٹل کینسل کے پرائیویٹ بنا کے. لیکن جب ان کی اپنی گورنمنٹ آئی تو مجھے بتائیں کہ کتنے لوگ ہیں جن کو کے پی کے اندر نوکریاں مل رہی ہیں, کتنے لوگ ہیں پورا کے پی کے علاج کروانے کے لیے پنجاب میں آتا ہے یا اسلام آباد میں آتا ہے, وہ ہمارے بھائی ہیں, ہمارا حق بنتا ہے وہ آئیں, ہم ان کو ویلکم کریں گے. میں لاسٹ کویسچن آپ سے نعیم صاحب کرنا چاہوں گی, اس کے بعد گوہر بلوچ صاحب کی طرف واپس جاتی ہوں. اب سی ایم کے پی کے حوالے سے میں جاننا چاہوں گی کہ اب اگر سب چیزیں ان کے اسپیکٹ پہ دیکھیں تو سیز ہو گئی ہیں, آگے پروسیس کریں گے. فرض کریں خان صاحب کو نہیں ملنے دیتے تو کب تک سی ایم کے پی کے جو ہیں وہ ایسے انتظار کرتے رہیں گے؟ دیکھیں ابھی چیف منسٹر خیبر پختونخوا سہیل افریدی صاحب سے تھوڑی دیر پہلے میرے رابطہ ہوا ہے, ملاقات بات ہوئی ہے, اور وہ صبح اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر پیش ہو رہے ہیں, اور وہاں جا کر وہ عدالت سے استدعا کر رہے ہیں کہ میری جو ہے اپنے لیڈر سے ملاقات کی جو ہے اجازت دی جائے. جیل حکام کو میں نے لیٹر بھی لکھا, جیل اتھارٹیز کو, اور اس کے ساتھ ساتھ یعنی ہوم ڈپارٹمنٹ کو, متعلقہ جو کنسرن ڈپارٹمنٹس تھے ان کو لکھا, مجھے اجازت نہیں دی گئی. تو ہم یہی استدعا کرتے ہیں کہ رول 92 بڑا واضح ہے جو کسی بھی قیدی سے اس کے رفقا, فیملی, دوستوں, وکلاء کی اجازت کا رائٹ دیتا ہے, تو ان کو اجازت دی جائے, یہ ان کا رائٹ ہے. وہ جائیں گے, خان صاحب سے مشاورت کریں گے, گائیڈ لائنز لیں گے, رہنمائی لیں گے, کیونکہ خیبر پختونخوا کی عوام نے مینڈیٹ دیا ہے عمران خان کو. خان صاحب کے حوالے سے کیا مسئلہ ہے؟ ان کے 2-3 مرتبہ جو ہیں وہ وارنٹ نکل چکے ہیں, حالانکہ وہ میڈیا سے بھی بات کر رہی ہوتی ہیں, جیل بھی جا رہی ہوتی ہیں, سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے, لیکن وجہ کیا ہے کہ ان کے وارنٹ بار بار نکالے جا رہے ہیں اور وہ پیش بھی نہیں کیا جا رہا ان کو؟
دیکھیں ان پہ مقدمات جو ہیں وہ کافی درجنوں کے حساب سے ان کے اوپر مقدمات درج ہو چکے ہیں، کیونکہ وہ عمران خان کی بہن ہے اس وجہ سے مقدمات ہیں، بی بی کے اوپر مقدمات اس وجہ سے ہیں کیونکہ وہ عمران خان کی وائف ہیں. اسی طرح بہنیں جو ہیں وہ ان پہ مقدمات کرپشن کے نہیں ہیں، بددیانتی کے نہیں ہیں، منی لانڈرنگ کے نہیں ہیں، ٹی ٹی سکینڈل نہیں ہے، چینی سکینڈل نہیں ہے، یا اپارٹمنٹس کے کیسز نہیں ہیں، بلکہ کیسز کیا ہیں کہ آپ نے عمران خان کا پیغام قوم کو کیوں دیا، عوام کو کیوں دیا. تو عمران خان کا میسج پیغام، اگر عمران خان کی آپ تصویر اس کی ویڈیو اس کے نام کے اوپر پابندی لگا رہے ہیں تو کوئی نہ کوئی تو اس کا پیغام لے کر آئے گا نا، وہ جا کر دے گا. آپ کھول دیں پابندی، آپ وہاں پر جو ہے اس کو عام عدالت کے اندر پیش کریں، عمران خان صاحب لوگوں سے خود بات کریں گے، اس قوم کے لیڈر ہیں. تو آپ چاہتے ہیں کہ عمران خان کا پیغام نہ آئے، تو اس پیغام کو روکنے کے لیے یہ سارا کیا جا رہا ہے، اور وہی سزا دی جا رہی ہے کہ کیسز بھی کیے جا رہے ہیں. اب سزا دینے کی طرف وہ بڑھ رہے ہیں کہ جلدی سے جلدی علیمہ آپا کو سزا دیجیے، علیمہ آپا کو سزا دی جائے. توشہ خانہ میں بھی تو 29 ڈیٹ ہوگی، اس میں بھی دینے کی طرف ہیں، لیکن علیمہ خان کو بھی دینے کی طرف بڑھ رہے ہیں کہ جلدی سے جلدی ان کا ٹرائل مکمل کی جائے، کسی ایک کیس میں سزا دے کر انہیں گرفتاری کر کے جیل میں ڈالا جائے. اچھا، علی گور بلوچ صاحب سے سی ایم صاحب کے حوالے سے، نعیم حیدر پنجوتا صاحب ہمارے ساتھ اسی ٹائم تک کے لیے محدود تھے. میں اب علی گور بلوچ سر آپ سے 2-3 حوالوں سے سوال کرنا چاہوں گی کہ آپ کے خیال میں اس وقت جو سی ایم کے پی کے حوالے سے مسئلہ درپیش ہے، ملاقات نہ ہو، وہ آخر حکومت کی طرف سے کیوں اس کو ایشو بنایا جا رہا ہے؟ انہوں نے ہر وہ کام کیا ہے جو دوسروں کو چور اور ڈاکو کہتے تھے. جب ان کی تلاشی لی تو پتا چلا کہ ان سے بڑا تو ڈاکو بھی کوئی نہیں ہے. دوسری میں یہ گزارش کروں گا کہ مجھے یہ بتائیں کہ کس جیل مینول میں لکھا ہے کہ آپ جو لیڈر ہے اس کے کارکنوں کو ملنے دیا جائے گا، اور جو مرشد ہے اس کے مریدوں کو ملنے دیا جائے گا؟ کس جیل مینول میں لکھا ہے؟ رانا ثناء اللہ صاحب کا میں آج ایک ٹی وی چینل پہ انٹرویو سن رہا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ میں 6 مہینے جیل کے اندر 7 مہینے رہا ہوں. میرے قریبی رشتہ داروں جو میری اہلیہ تھی، سر حنیف عباسی صاحب کا یہ آن ریکارڈ موجود ہے، ان کی وائف کو مہینوں نہیں ملنے دیا گیا تھا ان سے. ہاں تو میں یہ کہتا ہوں کہ وہ جیل مینول میں یہی لکھا ہوا ہے. اور میں ایک اور بات بتاؤں، ایک وقت تھا نواز شریف صاحب جیل میں تھے، مریم صاحبہ جیل میں تھی، شہباز شریف صاحب جیل میں تھے، اور ملاقاتیں ان کے بند کر دی گئی تھی، اور یہ کہا گیا تھا کہ صرف رشتہ دار مل سکتے. اب رشتہ دار تو تینوں جیل کے اندر تھے، تو کوئی ملنے والا، کوئی ملاقات والا ہی نہیں ہوتا تھا. تو مقصد یہ ہے کہ یہ ان کو اپنے ٹائم میں قانون یاد آ جاتا ہے. اور آپ لائنیں دیکھیں کہ جو بانی پی ٹی آئی سے، میں آپ ذرا ریکارڈ نکلوا کے چیک کریں کہ ان کے ابھی تک ہزاروں لوگوں کی ملاقاتیں ہو چکی ہیں ان کے ساتھ. تو کہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ جناب فلاں بندہ چیف منسٹر ہے تو وہ مل سکتا ہے؟ ہاں یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ آؤٹ آف دی وے ان کو فیور دی گئی ہیں، اور جیل کے اندر بھی جو ان کو فیور دی گئی ہیں، جو وہاں پر بھی یہ جس قسم کی مطلب ہے چیزیں انجوائے کر رہے ہیں، جم بھی ہیں اور کھانے پینے کی چیزیں بھی ہیں، ساری چیزیں. یہ ہماری پارٹی کی لیڈرشپ کو یہ سہولتیں میسر نہیں ہوا کرتی تھی، اور آپ کو یاد ہے کہ وہ مطلب کس قسم کے مصائب تھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ صرف عدالت کا کام ہے. جو وکیل بھی مل سکتا ہے وہ بھی عدالت کی اجازت سے مل سکتا ہے، اس نے بھی پہلے عدالت سے اجازت لینی ہوتی ہے. اور یہ آپ اپنا حق سمجھتے ہیں کہ مطلب ہے یہ ہمارا حق ہے کہ جس طرح وہ چیف منسٹر ہے تو وہ مل لے، فلاں ہے تو وہ مل لے. اپنے گریبان میں بھی جھانکو کہ آپ نے اپنے سیاسی مخالفین کے اوپر کس طرح سے انتقامی کارروائیاں کی، کس طرح سے ان کو وکٹمائز کیا، اور کس طرح سے اپنے دور میں آپ لوگ کرپشن کرتے رہے، کس طرح سے آپ نے کے پی کے کو کھنڈرات میں بدل دیا ہے. ابھی جو پنجوتا صاحب ایک لسٹ گنوا رہے تھے کہ یہ بھی ہو رہا ہے کے پی کے میں، وہ بھی ہو رہا ہے. ماں سوائے بانی پی ٹی آئی کے رہائی کہ اس کا ویژن کیا ہے جو اس نے آ کر نعرہ لگایا ہے. یہ بات یہ ان کی بات ہی وہیں سے ختم ہوتی ہے اور وہیں پر شروع ہو جاتی ہے. یا ملک میں انتشار پھیلانا ہے یا جیل کو توڑ کر بانی پی ٹی آئی کو رہائی دلانی. یہ ان کا ویژن ہے، یہ ان کی سوچ ہے. ان کے ویژن کی عکاسی ان کا کے پی کے صوبہ کر رہا ہے جو کھنڈرات میں تبدیل ہو چکا ہے. کسی قسم کی سہولتیں نہیں ہیں. اوپر سے یہ اگر ملک میں آتے ہیں تو ہمیشہ متشدد کارروائیاں کرتے ہیں. بالکل، اور ان چیزوں کے رک جانے سے بڑے مسائل بھی پیدا ہو رہے ہیں. پچھلے کچھ دنوں میں جس طرح انہوں نے گاڑیاں واپس کر دی ہیں، اور یہ بھی پتہ چلا کہ وہاں پر ایک ورک شاپ کے کچھ جو لوگ تھے ان سے بھی ملاقات سے انکار کیا. تمام وہ جیسچرز ہیں جو کہ بڑا ایک برا امپریشن پیدا کر رہے ہیں خیبر پختونخوا کے حوالے سے. تھینک یو سو مچ سر. علی گور مسلم لیگ نون سے، اور اس کے ساتھ نعیم حیدر پنجوتا صاحب پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی کر رہے تھے. یقیناً اپوزیشن اور حکومت کی نمائندگی تو یہ ہے، لیکن اگر یہ ورکنگ ریلیشن شپ نہیں بن پائے گا تو بڑا مشکل ہوگا کہ ان تمام چیزوں کو کنٹینیو کیا جا سکے. لیکن آخر کیسے یہ ممکن ہوگا،
ये अब दोनों जमातों के लिए, दोनों साइड्स के लिए एक बड़ा चैलेंज हो सकता है, लेकिन अब देखना होगा कि आया इस चीज़ को आगे कैसे लेके चला जाता है। पीटीआई अंडर प्रेशर तो लाना चाहती है मुल्कगीर एहतजाज की सूरत में हुकूमत को, लेकिन हुकूमत भी इसके जवाब में कोई हिकमत अमली बनाएगी। एक मुख्तसर वक्फे के बाद हुकूमत की तरफ से मदारिस और मसाजिद के हवाले से जो एक बात प्रोपेगेंडा किया जा रहा था सोशल मीडिया के ऊपर कि वो सील करने जा रही है, उन तमाम दावों को, उन तमाम बातों को रद्द किया गया है आज बड़ा क्लियरली गवर्नमेंट की तरफ से। इसके ऊपर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। हम जिस तरह प्रोग्राम के आगाज़ में भी जिक्र कर रहे थे कि पाकिस्तान की जो रियासत है यकीनन बहुत से मसाइल का सामना तो कर रही है, लेकिन एक बड़ा मसला इस वक्त पिछले कुछ दिनों के दौरान मजहबी जमातों के हवाले से दरपेश हुआ, जब हमने देखा कि एक मजहबी जमात का जो एहतजाज था वो एक ऐसी शक्ल इख्तियार कर गया जिससे इंतशार की सूरत हाल पैदा हुई। और ये भी कहा जा रहा है कि अब उस जमात के हवाले से, उसके जो सरबराहान हैं उसके हवाले से तफसीली इन्वेस्टिगेशन जो है प्रोसीड होनी है। लेकिन उस फेज़ में हमने देखा कि कुछ मसाजिद को या मदारिस को सील करने की जो बात हुई उसको बहुत ज़्यादा हाइप दी गई और इसको इशू बना लिया गया, यहाँ तक कि हमारे वज़ीर दाखिला जो हैं उनको मैदान में आके ये बयान देना पड़ा कि ये जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि मसाजिद को सील किया जा रहा है या मदारिस को सील किया जा रहा है, ऐसा हरगिज़ नहीं है। उन्होंने आज कराची का जो विज़िट किया उसमें बहुत सी सियासी मुलाकातों के अलावा उन्होंने वहाँ के जो मजहबी जमातें हैं, उलमाए कराम हैं, उनसे भी मुलाकात की। मुफ्ती मुनीर रहमान साहब से वो मिले, इसके अलावा सरवत एजाज़ कादरी साहब और इस किस्म की दीगर अहम शख्सियात के साथ मिले और उनके साथ जो सूबाई सिंध की जो काबीना थी, शजील मेमन साहब और इसके अलावा नासिर हुसैन शाह साहब, वो भी उनको एकम्पनी कर रहे थे। बुनियादी मकसद ये था कि इन मजहबी जमातों के लोगों को और ख़ास तौर पर वो लोग या वो जमातें जिनके मदारिस भी हैं उनको इस चीज़ की एश्योरेंस दी जाए कि ऐसा कुछ भी हुकूमत की तरफ से नहीं किया जा रहा है और बेसिकली इस पूरी बंदिश के प्रोसेस को प्रोपेगेंडा के तौर पर जो शरपसंद अनासर हैं वो इस्तेमाल कर रहे हैं। स्टेट की पॉलिसी क्या है और किस हद तक मसाजिद या मदारिस के लिए ये ज़रूरी है कि वो किन लाइंस के ऊपर चलें, ये एक ऐसा मसला है जिसके ऊपर बड़े अरसे से बहस की जाती रही है और इसके ऊपर शायद मज़ीद भी अवेयरनेस की ज़रूरत है। इसी हवाले से बात करेंगे इस सेगमेंट में और उस पर बात करने के लिए मौजूद है मारूफ मजहबी स्कॉलर मौलाना तैयब कुरैशी साहब। मौलाना तैयब साहब, सर आपके कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। सर, अगर आपकी नज़र से भी ये खबर गुजरी हो, वैसे तो बेसिकली वज़ीर दाखिला ये बयान दे रहे हैं, लेकिन आप क्या समझते हैं कि मदारिस या मसाजिद की बंदिश करना कोई भी हुकूमत या जो स्टेट है वो तो ये नहीं चाहेगी जब तक कि ऐसा कुछ ना हो रहा हो जो कि इंतशार का बाइस हो, तो इसकी एश्योरेंस तो खुद हमारे वज़ीर दाखिला भी दे चुके हैं। वजह क्या है आपके ख्याल में कि ये एक क्रियोस जो है वो फैल रहा है इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने इस अहम मौजू पे मुझे दावत दी। दरख्वास्त ये है कि हमारे इस मुल्क में अल्लाह माफ़ करे, मज़हब के नाम पे हो, सियासत के नाम पे हो, लोग इतना दूर चले जाते हैं कि इस बात का लोगों को ख्याल ही नहीं रहता कि भाई इसके आफ्टर शॉक्स क्या होंगे, मुल्क और रियासत को इसका नुकसान क्या होगा। मैं अभी इस्लामाबाद में आज उलमा मशाइख की कॉन्फ्रेंस थी। आप यकीन करें कि तमाम मसालिक के उलमा उसमें थे। किसी एक ने अगर ये कहा हो कि भाई किसी जगह मस्जिद या मदरसा बंद किया गया है, देखें ये बड़ी नाजुक चीजें। हम तो पहले दिन से ये कहते हैं कि कोई अगर मस्जिद में है या मदरसे में है तो जब भी वो कोई गुफ्तगू करे, बात करे, इस बात का उसको ख्याल रखे और इसको मलहूज रखे कि जो कुछ वो कह रहा है या वो मदरसे को रिप्रेजेंट करता है, मस्जिद को, खुदा न खास्ता वो मलबा जो है या उसके बाद के जो असरात हैं, रद्द-ए-अमल होगा, वो सारे का सारा उन्हीं पे गिरेगा। मसलन आप देखें, अगर आप लोग अपने बच्चों को मदरसे में भेजते हैं और वही मदरसे के बच्चे किसी पार्टी के जलसे जुलूस में जा रहे हैं, खुदा न खास्ता कोई जख्मी हो गया, कोई वफात पा गया वगैरह वगैरह, तो आप देखें उसका कितना बड़ा नुकसान है कि वो वालिदैन जो अपने बच्चों को मदारिस में भेजते हैं उनका एतमाद खत्म हो जाएगा और उसके खत्म होने का खतरा है। इसी तरह ना किसी मदरसे को, ना किसी तंजीम को क्या ये इजाजत है, मस्जिद जो खालिसतन अल्लाह की इबादत के लिए बनी है उसमें तो कोई किसी को इख्तियार ही नहीं कि वो मस्जिद में इबादत के अलावा कुछ करे। जब आप जलसों में और इज्तिमात में ओपनली ये कहेंगे और आपकी वीडियोस बनेंगी और आप लोगों को कहेंगे कि भाई मस्जिद में जाओ, मस्जिद से खुदा न खास्ता सिक्योरिटी फोर्सेस पे हमला आवर हो जाओ, वहां पे पनाह लो,
جو موسٹ وانٹیڈ ہوں گے وہ جا کے مسجد میں رہیں گے یا مسجد کو اس پرپس کے لیے استعمال کریں گے. تو اب آپ بتائیں کہ اگر کوئی خدا نخواستہ ریاست کو مطلوب شخص جا کے مسجد کا سہارا اور ڈھال بنا کے وہاں پہ جائے گا تو کیا کہیں اسلام میں یہ ہے کہ بھئی پولیس والا یا کوئی فوج والا یا لا انفورسمنٹ ایجنسی مسجد میں نہیں جائیں گے اس شخص کے تعاقب میں؟ تو بھئی آپ کرتے کیوں یہ ہیں؟ ظاہر ہے وہ میں کروں کوئی اور کرے تو لا انفورسمنٹ ایجنسی جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں وہ تو جائیں گے، ان کا تو کام یہ ہے کہ وہ امن لائیں گے. اور خدا نخواستہ کیا کسی کو مسجد یا مدرسے کے نام پہ اس چیز کی اجازت دی جا سکتی ہے؟ ایک تو یہ میں کیٹیگوریکلی اس بات کی تردید کرتا ہوں کہ کوئی خدا نخواستہ مدارس یا مساجد بند کرنے کا کوئی منصوبہ ہے. نہ کوئی پاکستان میں الحمدللہ دنیا بھر میں جتنے مدارس مساجد دنیا بھر کے مقابلے میں جتنی پاکستان میں ہے وہ کسی دوسری جگہ میں ہے ہی نہیں. اور الحمدللہ آج بھی ہم اجلاس اٹینڈ کر کے آئے ہیں، پورے ملک سے لوگ اس میں آئے ہوئے تھے. آپ نے جو وفاقی وزیر داخلہ جناب محسن نقوی صاحب کا کہا، یقیناً بڑی خوش آئند بات ہے کہ وہ کراچی گئے، مفتی منیب الرحمان صاحب اور دیگر اکابرین کو انہوں نے اعتماد میں لیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی ہی اچھی بات ہے. اعتماد سازی کی فضا بھی ہو، اعتماد میں لے کے کام بھی ہو. لیکن جو یہ تاثر دیا جا رہا ہے یا سوشل میڈیا کو استعمال کرتے ہیں اور جھوٹ پہ جھوٹ، تو میں آج بھی اسلام آباد میں ہوں، ساری مسجدیں کھلی ہیں، لوگ نمازیں پڑھ رہے ہیں. میں خود ایک مدرسہ چلانے والا ہوں، مسجد کا ہوں. تو میرا خیال ہے کہ بس اب اس ملک میں یہ چیزیں ختم ہو جانی چاہیے. انف از انف. یہ انتہائی بدنامی کا باعث بنتی ہیں، ہماری معیشت پہ بھی اثر انداز ہوتی ہیں. اور آپ دیکھیں کتنے ہمارے لیے معیوب بات یہ ہے کہ جس کا مسئلہ ہے فلسطین، ہم نہیں کہتے ہمیں کوئی اسرائیل سے پیار محبت نہیں ہے، ہم نے مذمت کی ہے، کرتے ہیں. اور آج بھی الحمدللہ پاکستانی ریاست کا جو نیریٹو ہے اسرائیل کے بارے میں وہ وہی ہے. لیکن جو سٹیک ہولڈرز ہیں وہ تو حماس والے ہیں یا غزہ کے رہنے والے. ساری دنیا ان کو تک رہی تھی جب انہوں نے صلح کر لی اور وہ اس کے اوپر راضی بھی ہو گئے، اور اب وہاں پہ یعنی خوشیاں لوگ منا رہے ہیں. اور ہمارے ملک کے اندر جو ہے وہ ماتمی قتل ہو رہے ہیں اور پولیس مر رہی ہے. تب ہمارے وطن کا جو کوئی پولیس والا یہ کوئی اسرائیلی ہے کہ بھئی آپ اس کو کہہ رہے ہیں کہ بھئی اس کو قتل کر دو اور اس کو مار دو؟ اور دیکھیں پھر یہ روڈیں بند ہوتی ہیں، سڑکیں بند ہوتی ہیں. خدا را میں اللہ کو حاضر ناظر جان کے یہ کہتا ہوں، اللہ کو گواہ بنا کے یہ کہتا ہوں کہ نہ مجھے کسی فوج نے، نہ میں کسی پولیس کے لیے کہہ رہا ہوں، میں خود اس کا وکٹم رہا ہوں. راستوں میں جائیں، آپ کے پاس خواتین، آپ کے پاس مریض ہوتے ہیں، ایمبولینسز کھڑی ہوتی ہیں. دنیا جہان کے لوگ یہاں سے سفر کر رہے تھے، کتنے لوگوں نے، میں ذاتی طور جانتا ہوں کہ ان کی فلائٹس مس ہو گئیں اور راستے بند تھے. یہ کہاں کا ہے؟ کہاں اسلام میں آیا ہے؟ کون سی قرآن و سنت میں آیا ہے کہ آپ یہ میں مولانا صاحب قطع کلامی کی معذرت، لیکن یہ تو بالکل درست ہے کہ جب مسئلہ وہ حل ہو گیا تقریباً، اس کے بعد احتجاج کرنے کا خیال آیا نا. لوگ یہ بھی سوال اٹھا رہے ہیں کہ پہلے کیوں نہیں کیا اگر کرنا تھا. لیکن مجھے یہ فرمائے گا کہ یہ تو کوئی بھی جماعت ہو، چاہے مذہبی ہو یا سیاسی ہو، قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنا احتجاج رجسٹر اگر وہ نہیں کروا رہی اور قانون سے باہر جا رہی ہے، تو اگر جو اسٹیٹ ہے وہ اگر اس کے خلاف کارروائی کرے تو اس میں پھر کوئی نامناسب بات نہیں ہونی چاہیے. تو یہ جماعتوں کو کیا اس چیز کی اویئرنیس نہیں ہوتی ہے کہ ان کو قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے؟ دیکھیں بدقسمتی اور المیہ یہ ہے، بس ہمارے لیے تو کیا کہتے ہیں رونے کا مقام ہے. یہی ہمارے لوگ برانڈ دیکھیں، امپورٹڈ چیزیں ان کو اچھی لگتی ہیں، لینڈ کروزرز ہمارے لوگوں کو اچھی لگتی ہیں، جانے کے لیے یورپ جانا چاہتے ہیں. کیا کوئی مغربی ممالک میں اس بات کا تصور کر سکتا ہے جو ہمارے لوگ اپنے ملکوں میں اور اپنی املاک کے ساتھ کرتے ہیں؟ کوئی تصور کر سکتا ہے کہ وہ کسی یورپین ملک میں یہ حرکت کرے جو وہ پاکستان میں کرتا ہے؟ وہاں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوتے ہیں. اور نہ جانے یہاں آتے ہیں تو لوگوں کو مسیحیت کے ساتھ مسائل پیدا ہو جاتے ہیں اور پتہ نہیں نہ جانے سیکٹیرین چیزیں آ جاتی ہیں. دیکھیں جس ملک میں رول آف لا نہیں ہوگا، قانون نہیں ہوگا، وہ بنانا ریپبلک کہلاتی ہیں. اور خدا نخواستہ کوئی پاکستان بنانا ریپبلک ہے، پوری دنیا
57 इस्लामी मुल्कों में अल्लाह ताला ने इस मुल्क का इंतखाब किया हरमैन शरीफैन के लिए। भाई बिल्कुल। ये तो सजदे शुक्र का वक्त है, बजाय इसके कि हम सजदे शुक्र करें। तो मुझे ये नहीं समझ नहीं आती। मैं बड़ी माजरत के साथ कहता हूँ कि मुझे किसी से कोई जाती मसला नहीं है, लेकिन मैं आपको ईमानदारी से कहता हूँ कि लोग परेशान हैं, मईशत है, दीगर चीजें हैं। तो हमारे यहाँ तो वो सहूलियात भी नहीं है। एक मोटरवे है जिस पे लोग अक्सरियती सफर करते हैं, या जीटी रोड है, कोई गरीब आदमी उससे सफर करता है। जब आप रास्ता बंद करते हैं, कितने दिन तक मेरे जाती दोस्त हैं और बेचारे फंसे रहे, किसी बैरून मुल्क से तशरीफ लाए थे और वो बेचारे वहां लाहौर आए और उनके साथ ये हादसा हो गया, तो बेचारे घर के अंदर बिल्कुल ऐसे है कि मासूर होके कैद होके रह गए। बिल्कुल। तो मेरी ये दरख्वास्त है कि जैसे मुहज्जब ममालिक में, सिविलाइज मुल्कों में ये होता है, अब हमें भी इस तरफ एक स्टेप जाना चाहिए। जब सबको तरक्की भी अच्छी लगती है, किसको नहीं अच्छी लगती? तो भाई तरक्कियां तो इस तरह नहीं हासिल होती। जिस मुल्क में अमन ना हो, सवाल ही नहीं पैदा होता कि वहां इक्तिसादी तरक्की हो। पाकिस्तान में यही वजह है कि जब अब मुल्क किसी पटरी पे चल पड़ा है, सारे लोग महसूस कर रहे हैं, फिर न जाने पता नहीं हर दूसरे दिन यहाँ पे कोई तहरीक उठ जाती है। और भाई अल्लाह का शुक्र है, यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह सारे इस मुल्क में रहने बसने वाले वो पक्के मुसलमान हैं। फलस्तीनियों के साथ उनके दिल धड़कते हैं, लेकिन वहां मसला जब बिल्कुल खत्म ही हो गया, दुआए खैर तक हो गई, और यहाँ फिर जो है एक सिलसिला चल पड़ा। मुझे किसी से हमदर्दी नहीं, लेकिन मैडम हम भी जानते हैं, पूरा पाकिस्तान और वो सारे लीडरान जानते हैं। जो आवाम को कहना तो आसान है कि आप किसी मुल्क के बारे में कहें कि भाई किसी एम्बेसी के ऊपर चढ़ दौड़ें, क्या उन्होंने कभी इस बात का अंदाजा लगाया कि किसी मुल्क के ऊपर के जिसकी सिक्योरिटी, जिसकी रखवाली आपके मुल्क की जिम्मेदारी है, और आप एकदम से ऐसे हुजूम को या मजमे को कह दें अपनी सियासत के लिए कि जी उनके ऊपर चढ़ दौड़ें? भाई आपके चढ़ दौड़ने से क्या होगा? वो तो आपके उल्टा मुल्क का ऐसा नुकसान होगा कि कोई आपके मुल्क में आएगा ही नहीं। और क्या कभी आपने ये सोचा है कि जिस मुल्क के बारे में आप ये कहते हैं, उसी मुल्क में वही मुल्क के लोग कह दें कि हम पाकिस्तान की एम्बेसी के ऊपर हमलावर होते हैं, तो हमारा रिएक्शन क्या होगा? बिल्कुल ऐसा ही है। और मेरा ख्याल है कि जी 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 मुकम्मल कर लीजिए सर। हर एक चीज के लिए अपने नॉर्म्स हैं, प्रोटोकॉल है, और पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा का भी रुकन है। पाकिस्तान बड़ा अहम मुल्क है, दुनिया उसको कबूल कर रही है, एक्सेप्ट कर रही है, उसके किरदार को तस्लीम करती है। और हम तो खुदा करके कितना मुश्किलों से वो ग्रे लिस्ट से पता नहीं निकल के FATF में फंसे हुए थे, फिर दोबारा से ऐसी चीजें जो हैं वो खुदा न खास्ता और उससे मुल्क भी सफर करेगा। और जब मुल्क में मसला आएगा तो जाहिर है कि सारे का सारा नुकसान जो है वो आवाम का होगा, बिल्कुल, और इवेंचुअली स्टेट का भी होगा। दुरुस्त कह रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना तैयब कुरैशी साहब। मैच्योरिटी के साथ जो गुफ्तगू होनी चाहिए उलमाए कराम की तरफ से, जिस तरह मौलाना साहब की भी गुफ्तगू थी, अगर देखा जाए तो कोई भी ऐसी पॉलिसी किसी सियासी या मजहबी जमात की नहीं होनी चाहिए जो कि मुल्क में इंतशार की कैफियत पैदा करे। और उसके बाद जिस तरह प्रोपेगेंडा की बात हमारे वज़ीर दाखिला साहब कर रहे थे कि जो मदारिस को और मसाजिद को बंद करने का प्रोपेगेंडा है वो भी इंतहाई मनफी है, और हुकूमत की तरफ से ऐसा कुछ भी किसी भी पैमाने पर नहीं किया जा रहा है। इन चीज़ों की क्लैरिफिकेशन बड़ी हद तक ज़रूरी थी, लेकिन ये वही अनासर हैं जो ये सब कुछ कर रहे हैं, जो कि मुल्क में न सिर्फ ये कि इस्तेहकाम को ख़त्म करना चाहते हैं बल्कि इंतशारी कैफियत को भी फैलाना चाहते हैं। और यकीनन हुकूमत की तरफ से इस किस्म के बयानात से इन चीज़ों का सदबाब भी होगा, और जो उलमाए कराम से मुलाकातें हैं वो भी इवेंचुअली इसके नताइज जो हैं वो सामने लेके आएंगी। इसी नोट के साथ प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।